بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو دا چینل علم کا خزانہ. گورنمنٹ حج درخواستوں کی وصولی کا آج 13واں دن, 149,330 درخواستیں وصول ہوئی. 8 مارچ 2020 کو درخواستوں کی وصولی کا آخری دن تھا, آج 13واں دن تھا. اس دن کی ٹوٹل درخواستیں جو وصول ہوئی ہیں 4,091 درخواستیں ملی, جبکہ 13 دنوں کی ٹوٹل دیکھی جائے تو 149,330 درخواستیں ٹوٹل ہو گئیں. کوٹے کی مناسبت سے 41,804 درخواستیں زیادہ وصول ہوئی ہیں. آج آخری دن بینک سسٹم کو 8 بجے لاک ہونا تھا. پینڈنگ اپلیکیشنز اور دوسری پے آرڈر وغیرہ یا کلیئرنس چیک کے لیے جو ایڈ ہوں گی وہ منسٹری کی اپروول کے بعد ایڈ ہوں گی. بیلٹنگ یعنی قراندازی 12 تاریخ کو ہوگی, اور ٹوٹل کوٹا حج کے لیے 179,210 ہے, جس میں سے گورنمنٹ کے لیے 107,526 اور پرائیویٹ کے لیے 71,684. 70 سال سے اوپر والوں کے لیے 10,000 کی سیٹیں ہیں, جبکہ پچھلے 3 سال مسلسل ناکام ہونے والوں کے لیے جتنے بھی آئیں گے وہ درخواستیں کامیاب قرار پائیں گی. اور ہارڈ شپ کے لیے 1612, اوورسیز کے لیے کوٹا 1,000 کا, اور ای او بی آئی کے لیے 500 سیٹیں مختص ہیں. 2019 کے مقابلے میں 13ویں دن 51% درخواستیں کم وصول ہوئی ہیں. اس طرح ٹوٹل بھی اگر ملائے جائے تو ٹوٹل کو بھی کمپیئر کرنے پر 31% کے قریب درخواستیں کم وصول ہوئی ہیں. ایئرپورٹ کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو کراچی ایئرپورٹ کے لیے 32,374 درخواستیں ملی ہیں, جبکہ اسلام آباد کے لیے 30,696, اور تیسرے نمبر پر لاہور 26,116, اور چوتھے نمبر پر پشاور 23,864. بینکوں کے لحاظ سے حبیب بینک پہلے نمبر پر ہے 27,537, ایم سی بی دوسرے نمبر پر 24,811, اور میزان نے تیسرا نمبر لے لیا ہے 21,887, اور یو بی ایل چوتھے نمبر پر ہے 21,163. ویسے تو بینکوں کی ٹائمنگ 4 بجے تک کے ہیں, لیکن کچھ برانچز ایسی بھی ہیں جو 7:30 بجے تک ان میں ٹرانزیکشن ہوتی ہے. تاہم آج آخری دن 8 مارچ کو آخری دن ہونے کی وجہ سے رات کو 8 بجے تک تمام بینکوں کے سسٹم لاک ہو جانے کا آرڈر تھا. اس کے بعد کوئی انٹری نہیں ہو سکے گی سوائے پینڈنگ پے آرڈر اور کلیئرنگ چیک کے, اس کے لیے بھی منسٹری کی اپروول کی ضرورت ہوگی. اب تھوڑا سا قراندازی کو سمجھ لیجئے. کمپیوٹرائز قراندازی جب شروع ہوگی تو سب سے پہلے مختلف کوٹا الگ ہو جائے گا, یعنی 3 سال سے ناکام, اوورسیز یا 70 سال والے وغیرہ. ان سب کو نکال کر جو بچیں گی, جو اندازے کے مطابق 86,000 سے 88,000 تک ہو سکتی ہیں, جنرل کیٹیگری میں قراندازی ہوگی باقی جو بچیں گی ان کی. اور جنرل کیٹیگری کے لیے طریقہ کار یہ ہوگا کہ کمپیوٹر رینڈملی باری باری ایک ایک گروپ کر کے سلیکٹ کرتا جائے گا. جو گروپ سلیکٹ ہوتے جائیں گے کمپیوٹر میں ان کے ممبرز کا ٹوٹل بھی ہوتا جائے گا. جہاں پر مقررہ تعداد مکمل ہوگی وہاں قراندازی مکمل ہو جائے گی. ویورس یہ تو ٹوٹل, ویورس آپ نے نوٹ کیا تقریباً 1.5 لاکھ کے قریب اپلیکیشنیں آ چکی ہیں, لیکن اب قراندازی میں چند دن باقی ہے. یہ چند درمیانی دن جو ہیں خاموش دن کہلاتے ہیں, ان دنوں میں اپلیکیشنیں بڑھیں گی. آپ ہمیں کمنٹس میں یہ بتائیے کہ اپلیکیشنوں کی تعداد کہاں تک پہنچے گی. یہ بتانے سے پہلے آپ ایک میسج اور سن لیجئے, اس کے بعد آپ اپنی رائے بتائیں کمنٹ میں کہ ان کی تعداد کہاں تک پہنچے گی. پچھلے سال 1,92,000 اپلیکیشن جمع ہوئی تھی تاریخ ختم ہونے تک. پھر اس کے بعد کیش, پے آرڈر, ڈپازٹ, یہ جو 2-3 دن خاموش دن ہے نا, ان میں خلائی مخلوق جو ہے
24,000 एप्लीकेशनें लेके आ गई तो तादाद होगी 2,16,000। बस अभी ज्यादा नहीं बताऊं। आपने ये बताना है कि इन खलाई मखलूक की वजह से एप्लीकेशनों की टोटल तादाद कितनी हो जाएगी। और दूसरे ये व्हाट्सएप के नंबर भी आपको नजर आ रहे हैं, इसको नोट कर लीजिए, आप इस पे कुछ भी अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। बी ऑप्टिमिस्टिक, होप फॉर द बेस्ट बट बी रेडी फॉर द वर्स्ट। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, जजाकल्ला।